बीवी की इज्जत करने वाला शौहर खुशहाल ज़िंदगी क्यों नहीं गुजार सकता? क्या उसे कोई हक नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से गुजार सके? अगर बीवी का वो मोहब्बत के साथ ज़िंदगी गुजारे तो ग़ुलाम बन जाता है, जैसे कहते हैं कि जोरू का ग़ुलाम। और अगर माँ बाप की इज़्ज़त करे तो फिर यही कहते हैं कि ये माँ बाप की इज़्ज़त करता है, माँ बाप का ग़ुलाम बना हुआ है, तो बीवी के हक अदा नहीं कर सकता। आखिर क्यों? आखिर इंसान शादी के बाद इतना क्यों बदल जाता है? उसके साथ ऐसा क्यों होता है? तो इसके लिए आज हम आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर करेंगे, इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल इम्तियाज़ इमरान व्लॉग्स। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अच्छा, अभी कैसी आप लोगों की चल रही हैं ईद की तैयारियां? आप लोगों ने शुरू की हैं कि नहीं की हैं? और आप लोगों का रमज़ान कैसे गुज़र रहा है? अब तो माशाल्लाह से दूसरा इशरा भी काफ़ी चल चुका है, तो रोज़े अब बाकी बच्चे हैं ये थोड़े से, तो ये पता नहीं चलेगा कैसे ख़त्म हो जाएगा। तो हमें साथ साथ अपनी ईद की तैयारियां भी कर लेनी चाहिए। तो हमने भी अपनी ईद की तैयारियां शुरू कर दी हैं और मैंने शुरू से अपने घर की सजावट शुरू कर दी है। मैंने कहा कि मैं ना अपने घर को सजाती हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे मैं कुछ बना रही हूँ। तो ये लटकने हम इसको कहते हैं, तो इसको हमने बनाया है। तो यहाँ पे हम लोगों ने कुछ फ्रेमें वगैरह बनाई हुई है। अभी हम लोग घर की सजावट शुरू कर रहे हैं। तो हमने कहा कि हम अपनी बहनों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि वो भी अपनी ईद की अच्छे से शॉपिंग भी करें और घर की सजावट भी करें। और घर में सजावट ऐसे करें कि बग़ैर पैसों के जो कुछ हमारे घर में है हम उसी से घर की सजावट करेंगे। मेरे पास यहाँ पे कंप्यूटर शीटें पड़ी हुई थी, तो मैंने ये जो लटकना बनाया हुआ है ये एक मेरी बेटी ने बनाया है, एक मैंने बनाया है। तो आप लोगों ने मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना है कौन सा आप लोगों को अच्छा लग रहा है। तो ये बहुत आसान तरीके से बनता है, मैं आप लोगों को ये बना कर भी दिखाऊंगी, लेकिन अभी मैंने रेडी कर लिया। तो मेरा बेटा कहता है कि मुझे भी अम्मी एक बना कर दो, मैं अपने रूम में लगाऊंगा। मैंने कहा चलो ठीक है, मैं बना कर देती हूँ। तो उनके लिए मैं जब ये लटकना बनाऊंगी उनके रूम के लिए, तो वो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। आप लोग भी इसको देखिए और बनाइए अपने घरों में। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हमारी अपने घर को हम सजावट बना सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हम लोगों ने सजावटें शुरू कर दी हैं, ईद की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। तो मैंने कहा कि मैं यहाँ पे ना थोड़ी थोड़ी डेकोरेशन साथ साथ करती जाती हूँ। तो ये डेकोरेट अपने घर को हम लोग कर रहे हैं। आप लोग भी अपने घर को डेकोरेट करें, पर बजट बिल्कुल नहीं, ज़ीरो बजट में हम लोग ये तैयारियाँ करेंगे इंशाल्लाह ताला। जो चीज़ हमारे घरों में है, चाहे धागा हो, चाहे कंप्यूटर शीटें हो, चाहे शीपर्स हो, चाहे गत्ते हों, उनसे हम अपने घर की बहुत अच्छे से सेटिंग कर सकते हैं, डेकोरेट कर सकते हैं, अपने घर को हम सजा सकते हैं। तो चलते हैं अपनी टिप्स की तरफ। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है, तुम में से सबसे बेहतरीन वो है जो अपनी बीवी के लिए सबसे बेहतर हो। लेकिन अफसोस आज के माशरे में अक्सर लोग अपनी बीवियों की इज़्ज़त नहीं करते, उनके साथ सख्ती से पेश आते हैं, उनकी राय को अहमियत नहीं देते और फिर शिकायत करते हैं कि घर में सुकून और बरकत नहीं है। ये नहीं देखते कि हम अपनी बीवी के साथ क्या बर्ताव कर रहे हैं, उनके हकूक़ों का ख्याल नहीं रखते, हम उनकी इज़्ज़त नहीं करते, उनको मोहब्बत नहीं देते। बस उसको बिठा दिया घरदारी के लिए हाउस वाइफ बनाकर, और उसके बाद हमने उसको बच्चे 10-10 पैदा करवाने हैं। तो चलो 10 आज के दौर में नहीं है तो कम से कम 4-5 तो बच्चे आजकल के दौर में भी चल रहे हैं, हर किसी के घर में होते हैं। तो इसलिए फिर शौहर फिर करता है शिकायतें कि मेरी खिदमत गुजारी नहीं होती, मेरा ये नहीं होता, मेरा वो नहीं होता, मेरी बीवी ठीक नहीं है, मैं दूसरी शादी कर लूँ। लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि बीवी प्यार की मोहताज होती है। बीवी के साथ जितना मोहब्बत से पेश आओगे वो उससे कहीं बढ़कर आपसे मोहब्बत करेगी। इसलिए अपनी बीवी को इज़्ज़त दें, मोहब्बत दें, अपने वालिदैन को भी इज़्ज़त मोहब्बत दें, जिस चीज़ के वो हकदार हैं उन्हें दें। और जो बीवी हकदार हो, बीवी को उनकी अहमियत और मोहब्बत मिलनी चाहिए, उनके हकूक़ पूरे करने चाहिए। जब शौहर अपनी बीवी की इज़्ज़त करता है तो
گھر کا ماحول خوشگوار ہوتا ہے۔ بچے اپنے والدین سے سیکھتے ہیں کہ ہمارے والدین کیا کر رہے ہیں، لڑائی کر رہے ہیں یا پھر محبت سے زندگی گزار رہے ہیں۔ تو اس لیے کہ ہم جب اپنا ماحول اچھا رکھیں گے تو ہمارے بچے بھی ہمیں دیکھ کر وہ ماحول وہی پکڑیں گے جو ہم نے اپنے گھر میں بنایا ہوا ہے۔ اچھا، تو بچے اپنے بڑوں سے سیکھتے ہیں، اس لیے ہمیں بڑوں کو اپنا ماحول بہتر رکھنا ہوگا۔ تو جب ہمارا ماحول ہی ٹھیک نہیں ہوگا، ہم اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں گے؟ ہمارے بچے ہمارا ماحول دیکھ کر ہی پروان چڑھتے ہیں۔ اس لیے ہمیں اپنے بچوں کی خاطر ہمیں اپنے گھر کا ماحول اچھا رکھنا ہوگا، ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہوگا، بیوی کو اپنے ہسبینڈ کا، ہسبینڈ کو اپنی وائف کا، ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہوگا، اور اس سے خوشیاں دگنی ہوتی ہیں۔ یاد رکھیں، ایک عزت دار شوہر ہی کامیاب ہوتا ہے۔ جتنا وہ اپنی بیوی، اپنے والدین اور سب کی عزت کرے گا تو وہ بہت جلد کامیابی ان کا مقدر بن جاتی ہے۔ بیوی کی عزت دینے پر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت نازل ہوتی ہے، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر شوہر اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے تو اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، وہ جو دعا مانگے گا اس کی رد جائیں گی، اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول نہیں فرمائیں گے۔ جو شوہر اپنی بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے اور اس کی زندگی میں خوشیاں بھر دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اپنی تمام بیویوں کے ساتھ محبت اور عزت سے زندگی گزاری۔ اس نے اپنی پوری بیویوں کو، جو 11 بیویاں تھیں حدیث میں آتا ہے، تو انہوں نے اپنی ہر بیوی کو ویسے ان کے حساب سے رکھا، ان کے حقوق پورے کیے، ان کو محبت دی۔ اور اس لیے میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ بیوی کو شوہر کا خیال رکھنا ہوگا اور شوہر کو بیوی کا، کیونکہ اگر بیوی کی زیادہ محبت ہوئی بیوی شوہر کی تو زن مرید بن جاتا ہے، جورو کا غلام کہلاتا ہے۔ تو کوئی بات نہیں، لوگ کیا کہتے ہیں، ہمیں ان کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے۔ ہمیں اپنی بیویوں کو اتنی اہمیت دینی چاہیے جتنی وہ حقدار ہیں، اور بیویاں بھی اپنے شوہر کو اتنی اہمیت دیں جتنا وہ حقدار ہے۔ جب وہ اپنے والدین کو چھوڑ کر آتی ہیں تو وہ اپنے شوہر کے لیے آتی ہیں، وہ شوہر بھی ان کو عزت نہ دے، ان کے حقوق پورے نہ کریں تو پھر بیوی کے دل پر کیا گزرتی ہے؟ بیوی گزارا تو کرتی ہے گھر میں، لیکن اس کا دل نہیں لگتا۔ لیکن خوشحال بیوی اپنی زندگی خوشحال بنا سکتی ہے اور اپنے گھر کو خوشحال کر سکتی ہے، اپنے شوہر کو خوشحال کر سکتی ہے، اپنے بچوں کو، اپنے والدین کو۔ اگر بیوی ہی خوشحال نہ ہوئی تو وہ کسی کو خوشی نہیں دے سکتی، نہ ہی وہ اپنے بچوں کو خوش رکھنے کی کوشش کرے، چاہے بھی پھر بھی اپنے بچوں کو کوشش کر کے بھی کوشش نہیں کر پائے گی، کیونکہ اپنے بچوں کو وہ خوش نہیں رکھ پائے گی۔ تو پھر بچوں کو شکایت ہوگی کہ ہماری ماں ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتی، محبت نہیں کرتی، دیکھو یہ ہمارے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتی ہے۔ کیونکہ کوئی سمجھے کہ بیوی کو کیا ہے، آخر وہ ایسا کیوں کرتی ہے، آخر اس کے دل میں کیا ہے ایسا، وہ طنز لہجے میں بات کیوں کرتی ہے، آخر اسے کوئی پریشانی ہے، ٹینشن ہے، تو اس سے باتیں پوچھیں، ان کے ساتھ اپنی باتیں شیئر کریں اور خود ان کا دل کا بوجھ ہلکا کریں۔ یہ صرف اپنا اچھا شوہر ہی کر سکتا ہے اور کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ تو براہ کرم ایک دوسرے کا خیال رکھیں اور ایک دوسرے کو عزت اہمیت دیں اور دوسروں کی باتیں چھوڑ دیں، دوسروں کو نہ دیکھیں کیا کہتے ہیں لوگ، لوگوں کی باتیں تو چھوڑ ہی دیں۔ لوگوں میں ہم بھی شامل ہیں، ہم بھی لوگوں کی باتیں کرتے ہیں، یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم لوگوں کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، کیا کہتے ہیں۔ اچھا، ابھی انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ہم ایسی اور ٹپس لے کر آئیں گے اور اپنے گھر کی سجاوٹ بھی آپ لوگوں کو دکھائیں گے، اور آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے، اور ہمارے یہ جو لٹکنے ہیں بنے ہوئی ہیں آپ لوگوں کو کیسے لگے، اور گھر کی سیٹنگ کیسی لگ رہی ہے۔ ابھی میں نے مکمل سیٹنگ تو نہیں کی، چھوٹی چھوٹی سیٹنگ ہم ساتھ ساتھ کر رہے ہیں، لیکن ابھی ہم لوگوں نے سجاوٹ سے شروع کیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ابھی آگے کپڑے بھی سلائی کرنے ہیں، بہت سارے کپڑے ہم خود گھر میں سلائی کرتے ہیں، اور جو جینٹس کے سوٹ ہوتے ہیں وہ میرے ہسبینڈ سلائی کرتے ہیں، اور جو لیڈیز ہوتے ہیں وہ میں خود سلائی کرتی
کرتی ہوں، تو اس لیے ہم باہر سے کام کوئی نہیں کرواتے۔ آج تک ہم نے جو بھی کام کیے ہیں ہم خود اپنے کام خود کرتے ہیں، ہم دوسروں سے نہیں کرواتے، کیونکہ انسان اپنے بجٹ میں رہ کر ہی اپنا کام کرے، چاہے بجٹ زیادہ بھی ہو لیکن اپنے کام ہم بہتر طریقے سے خود کر سکتے ہیں، ہم خود کریں تو بہتر ہوگا۔ ٹیلر کو ہم نہ دیں کیونکہ ٹیلر اتنے زیادہ پیسے لیتے ہیں، وہ ہم اپنے گھر میں ہی استعمال کر سکتے ہیں اپنے بچوں کے لیے۔ تو چلتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھنا۔